برائے تسکین قلب زہرا صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد مدھی مولا ایک مشکل کشا میں چند اشعار پیش کر رہی ہوں آپ سب سے التماس ہے کہ باواز بلند مولا نجف شاہ نجف کی بارگاہ میں ایک زوردار صلوات پیش کریں کون ٹھہرا سر سمیں تیغ حیدر کے مقابل کون ٹھہرا اپنے پس منظر ہو گیا منظر سے غائب اپنے پس منظر تیغ حیدر کے مقابل وہ تو غیظِ مرتضیٰ پر رحم غالب آ گیا وہ تو غیظِ مرتضیٰ پر رحم غالب آ گیا ورنہ اے جبریل کٹ جاتی زمین مرحب پہ وار پہلے سر انتر کا کاٹا پھر کیا مرحب پہ وار لاش مرحب کی گری لیکن سرے کے سائے میں علی سو گئے کس شان سے تیغوں کے سائے میں علی دوسرا ہوتا تو چل دیتا کہیں جو ممبر دیکھیے بن نہیں پاتا کجاووں کا جو ممبر دیکھیے آیا بلغ اتر وہ تو قمبر
होठों की फौरन छोड़ दी, वो तो कंबर ने में हार, ऊँटों की फौरन छोड़ दी, वरना कह देते अली ले जाए के जिस मिंबर पे हैदर को बुरा कहते थे लोग, डाले जाएंगे जहन्नम में उसे मिंबर समय है दर के मौका।